یہ ایک قدیمی طریقہ کار ہے جس سے تلا نکالا جاتا ہے۔ مختلف طرح کی قیمتی جڑی بوٹیوں اور چربی حیوانات، کشتہ جات اور زعفران کی مدد سے اس تیل کو نکالا جاتا ہے۔ جس پروسیس سے نکالا جاتا ہے اسے پتال جنتر کہتے ہیں۔ پتال جنتر ایک قدیمی طریقہ کار ہے جس سے تلا نکالا جاتا ہے۔ یہ تلا خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جن کا عضو تناسل لمبائی میں چھوٹا ہے، پیدائشی چھوٹا ہے، پتلا ہے یا ہاتھ کے استعمال سے ٹیڑھا ہو چکا ہے۔ بعض اوقات نفس کے ہاتھ کے استعمال سے عضو تناسل کے سپونجی ٹیشو ڈیڈ ہو جاتے ہیں اور سینسر سیل کا ختم ہو جانا، جس سے سختی کا نہ آنا، لذت کا نہ آنا، ہم بستری نہ کر سکنا وغیرہ وغیرہ شامل ہے۔ وہ افراد جن کو سختی کی پرابلم ہے، لمبائی کم ہے، موٹائی کم ہے اور ٹائمنگ کا مسئلہ ہے، ٹیڑھا پن ہے، اس کے لیے یہ خاص تلا ہے جو پتال جنتر سے نکالا جاتا ہے۔ یہ طریقہ بہت قدیمی ہے، اس کے بہت تسلی بخش رزلٹ ہے اور اس کو بآسانی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ وہ افراد جو مختلف تلا جات استعمال کرتے ہیں، مختلف حکیموں سے لے کر رزلٹ نہیں آتا، ان کو ایک بار یہ قدیمی طریقہ کار سے تیار کردہ تلا استعمال کرنا چاہیے، جس کے تسلی بخش اور بہترین رزلٹ ہیں۔ یہ ایک مہینے کا مکمل کورس دیا جاتا ہے